زمیں پر آیا ہے جنت لنوریہو من آیاتنا تاکہ ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں، یعنی یہ برزخ اور آخرت کے حالات اور بالائے عرش کی باتیں ان پر واہ کر دیں اور وہ اپنی آنکھوں سے دنیاوی اس جسم اطہر کے ساتھ سب ملاحظہ فرما لیں۔ اللہ کریم سے شرف ہم کلامی نصیب ہوا۔ جہاں تک زیارت باری کا تعلق ہے تو وہاں علماء کے دو طبقے ہیں۔ ایک طبقے کا خیال یہ ہے کہ اس دنیاوی زندگی میں اللہ کی زیارت ممکن نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا تھا بار الہ رب ارنی انظر الیک، اے اللہ مجھے اپنا جمال دکھائیں، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو فرمایا آپ دیکھ نہیں سکتے۔ قال لن ترانی، فرمایا تم مجھے دیکھ نہیں سکتے۔ اس دنیا میں، دنیا کی مادی آنکھوں میں وہ قوت نہیں ہے کہ جمال باری کو دیکھ۔ آخرت میں، میدان حشر میں بھی، حساب کتاب کے وقت بھی اللہ کے مقرب بندوں کو اللہ کا دیدار نصیب ہوگا۔ بلکہ ایک حدیث شریف میں یہاں تک ہے کہ عرض کی یا رسول اللہ، ہم اللہ کریم کو سامنے دیکھیں گے؟ فرمایا جس طرح چاند کو دیکھتے ہو روبرو۔ اس طرح کا مفہوم ایک حدیث شریف کا ہے۔ جنت میں ہر اہل جنت کو اپنے اپنے درجے کے مطابق دیدار باری نصیب ہوگا۔ تو اعتراض یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں دیدار باری ممکن نہیں، لیکن جو لوگ قائل ہیں وہ فرماتے ہیں کہ حضور اس دار دنیا میں اور اس زمین پر نہیں تھے، آپ بالائے آسمان اور قرب الہی کے ان مناظر میں تشریف لے گئے جو عرش عظیم سے بھی بالا تر ہیں، لہذا وہاں دنیا کے احکام لاگو نہیں ہوتے، وہ عالم بالا ہے اور وہاں دیدار ہونا کوئی محال نہیں۔ انہو ہو السمیع البصیر، یقیناً اللہ کریم ایسے ہیں کہ سب کچھ سنتے بھی ہیں دیکھتے بھی ہیں۔ سبحان الذی سے شروع کیا کہ اللہ پاک ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے، کوئی کمزوری کوئی رکاوٹ اس کی راہ میں نہیں، ہر چیز پہ قادر ہے۔ اپنے حبیب کو سفر کرایا، قادر ہے۔ بالائے عرش لے گیا، وہ قادر ہے۔ آخرت دکھائی، وہ قادر ہے، جو چاہے کر سکتا ہے۔ تو آج تو مادی سائنس نے گاڑیاں، جہاز، پھر راکٹ بنا کر حیرت انگیز کرشمے جو ہیں وہ مادی طور پر کر دیے، تو یہ تو قدرت باری کی بات ہے، اللہ جو چاہے کرے۔